السلام علیکم ویور، میں محمد لقمان تو ساڈے دے یوٹیوب چینل لقمان ویلوگ۔ امید ہے سارے ویور ٹھیک ہو سو اللہ دی کرم سے ہیں فضل سے۔ ویور سب سے پہلے اپ دا محبت دے محبت دے میں کو سپورٹ کرنا، میرے ویڈیو دیکھ دو ٹھیک ہے۔ یہ مطلب ویور آج کل تو دکھا لے ہاسے کیونکہ میں موسم خراب ہے، دھند مطلب کہ سموک دی وجہ سے دھند آ والا تھوڑا تھوڑا پالا بھی۔ ماشاءاللہ آج جمعہ دا اتوار ہے، مطلب کہ آج جمعہ ہے ٹھیک ہے، میرا اچھا دن ہے۔ موسم چیک کرو ماشاءاللہ، آج کی موسم ہے دیکھ گنو، صاف صوف کوئی دھوپی گئی نہیں، کشے دا بھی دیکھ گنو، آج چیز کا ایمیں چمکتا بھائی بنا ایمیں چمکتا بھائی دیکھ گئی ماشاءاللہ۔ آج دا موسم بہن صاف صوف اینڈ ستھرا ہے، دیکھو ہر چیز ہن پرے پرے دیدے پہ۔ جو تارے محبت ہے میرے ویڈیو دیکھ دو، میرا سپورٹ میں کریں دو، اللہ تعالیٰ خوش رکھے ٹھیک ہے۔ اے دیکھ گنو تیرے شل دے نال کتا بیٹھے تلو دیکھ، ہن کو کیا کرنے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اپ دا شکر ہے بہو بہو جڑے نوے آئے ودن، جے کو میرا ویڈیو اچھا لگے میرا چینل کو سبسکرائب کرے سو بیل نہ ضرور دبے دو اور آل دیکھ لے۔ ایور اے دکان کو سیل لگ گئے، مطلب کہ دکان ختم، اے اج دے بعد دکان نہیں چلتا، متا نہیں چلا پتہ کہ دیکھو اے تیرے شل دے کھڑے، تیرے شل دا سیزن ختم ٹھیک ہے، کچھ کچھ جا بچا بے کچھ جا دے کہنے بتا ہوں او نال نہیں میں دا اوپر رو کتا کھڑے کتا مدد پٹ نہ کنے نہیں ہتے ہائے ویور اے اے نال نال دے تارے بچو تارے ہوتے ہوئے میں ویڈیو بنا کے ویور تھی میرا ویڈیو دیکھن خوش تھی میں ٹھیک ہے۔ ایں تے اساں ڈیلی دا ویڈیو دینے رہن دو ٹھیک ہے، تارے محبت ہے میرے کو سپورٹ کرن دو ٹھیک ہے، اللہ تو خوش رکھے ٹھیک ہے۔ ویور ہن واپس گھر لگے ویندے چٹکے، اج دا بہو زیادہ دھوپے ٹھیک ہے، ایو تے اج واپس لگے ویندو، مطلب واپس کیڑے لگے ویندو گھر ویندے پیو ٹھیک ہے، کہ سارا فریش چیک کرن دے ائیں ایو تے ہن ویندے پیو اسا واپس گھر دو۔ السلام علیکم ویور، اسا گھر ہو کرے تھی ایسے دیکھو اے سج لاوا چمکدا پیا ہے ماشاءاللہ، بہو خوبصورت صاف صوف کوئی دھوپ شوپ مطلب کہ دھوپ شوپ ہے کوئی پالا شالا کہنے، اج دا موسم بہو صاف ہے شکر الحمدللہ ٹھیک ہے، کوئی مطلب سموک دھوپ چھپ نہیں، لیکن ماشاء اللہ ساوا بھی ہر جا کے ساوا بھی ساوا ہے دیکھ گنو، موسم بہو صاف ہے ٹھیک ہے۔ جنہیں میرے بہن بھائی کو میرا ویڈیو اچھا لگے میں چینل کو سبسکرائب کر سو بہن ادھر ہر ویڈیو تر اگر پہنچے ٹھیک ہے، کردے پہنے اے چیدے ہیں ٹھیک ہے، اے نال چیدے کردے میں جل کے تا کچھ چیدے دیکھ لینے ہیں ٹھیک ہے، اے لگے پہنے اپنا شگل تے ٹھیک ہے، اساں بھی پہلے شگل کھیدے آتے ہوں تھا شگل چول دیتے ہیں ترے چلے کھڑے ٹھیک ہے، اے جگر چھوڑا ٹک میں نہ پہ ہوئے اور لگ گئے نشان آخری سے نشان لگ گئے تھے، اسا بیک کیمرہ کھول کر تاکو لکھ لیں دے ہیں انہیں دا کٹیشن چیدے ہیں دا ٹھیک ہے، اے چیدے کھیدے میں سٹو اے بھی ملیں دے دیکھ چیدے انہیں تو تماشا دکھا لے دیکھ شکر دے اپنا لگے پہن ٹھیک ہے ماشاء اللہ، سارے ادھیا دے وچ بہو کا صاف سو موسم ہائے دیکھ نو کوئی چھوئے ادھا کھڑا کانی ایڈو بھی دانے والا ٹریکٹر اندا پے دانے دا لوڈ چاہیے ہوندے پتہ کھایا رہے پتہ ہے کہ نہ ٹھیک ہے نہیں ہتے، بیک کیمرہ کھولن کر تو لکھ لیندے ہیں کہ تھارے پیچھے اندا پے دیکھ نو کیندا ٹرالی ہے کنا دانے دا لو دیکھیں انہیں بیک کیمرہ تک دیکھنے دیں ٹھیک ہے، ویور دانے نہیں دا بھائی ٹھیک ہے، اے ویور چکی ویندے بھائی ویور قربانا کتے تھے ویندے پین میں کو انہیں چھارے جھال کی دیکھ کے تاکوں دس اپنا یوٹیوب دا حال دے ٹھیک ہے، این واسطے اسا حال دیتے تھے اے گین سکول گیا وے مرو سکول نہیں گے چٹے سارے لڑکے اساں ویندے پیو چوک پر ٹھیک ہے، وان پانی بھرندے ہیں کہ پانی دا کمی ہے سارے کریں ٹھیک ہے، اوتے اے میرے مولے ساتھ ہے اساں میرے چوک پر ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ہولے ہولے جلدے ہیں چوک پر دو اے بوتل چاہتے تھے
بار پانی بھرے سے میں یہاں پہ ٹھیک ہے میرے کو کبوتر دا بادی لگا پے چوک پر سارا سارا چوک ہے ہن ویور میں ویندا پیا ٹھیک ہے سب کے بارے میں کچھ نہ ہن اس گھن کی تے ہن واپس گھر ویندے پے اے پانی لاتا اے سو دے چوک منڈا چوک پر ہے اتو دکان کے سودے کی دے سے اے گئے ہیں جو چپس گنا سارے سامان ہیں اے کوئی چپس مس ہیں اے واپس دی تیاری ساری سیکم در کئی میں تو کچھ میرے فین مل گئے نہیں تھا دعا الحمدللہ تسا سرا ٹھیک ہو فٹ اسا جو گے نہیں صحیح تسا اسا سندھی دی دو اچھا ماشاءاللہ ہمت ہے بڑا ٹھیک ہے اسا گھر تو ترکی ماڈل ملے جو ہاں اے آخری ہے الحمدللہ ٹھیک ہے بھیا اے ویرا دی میرا بن پتی بنا دو اے میرے کندھے نہ کھاؤ اسا جو کندھے دو ٹھیک ہے اے ویوا رات دی چاتے سے کون ویندے پے ماشاءاللہ گھر آ اے ویوا گھر دیکھو ماشاءاللہ کتنا اونچے وجے پر کرے واپس آ گئے ہوں تو ٹھیک ہے کچھ میں کو فین بھی مل پنوں تائیں سندھی دے ہیں ٹھیک ہے اج دا ویڈیو یہ کرنا انشاءاللہ ملتے ہیں کل اگلے ویڈیو جے بہن بھائی کو میرا ویڈیو اچھا لگے چینل کو سبسکرائب کر سو بیل ان ضرور دبے کہ ہر ویڈیو تو اگر پہنچ ملے کرندے اللہ حافظ